دہشت گنا شوار کسانی وشتی چی پاد وشتی چی پیسرا گپو تران کن گئی تی ماں باز میں اس کی مہمان کیا ساری ہمیں مشوشہ گپ جن گئی تا مشوشہ ہمارا گوش گئی تا اور آئینی کے جہودہ نی بابتا شما کالر گوش گئی تا اور باز عبدالقادر بلوشہ بابتا کرکی شہر نے وشتا بیت گئی تا باز وشی تا اور ماں علی آکے رندہ یہ بھی گوشہ ہلو تا کہ انکران سرائکنی بشتا درستی مردمان ہاں باز وشیا لیکن کدی کہ میں یہ مردمان سراوی خاصی مردمان سراوی نوشتا بکنے تا پچھے کہ شنی جہود باز ہے اگر ماں وشیا چاہ رہے تو بازی کار و بازی ریپورٹ بازی چیز کی دیما کھائے گیا چو بکل شمے گا اشانی وجہ چی شنی جہودہ نی وجہ چی کہ شاپ روچ ہوتی یک کنا کہ میں اس چاروں کا نی واسطہ کہ آ بگندہ کہ چی بے گئے انگی دنیا ہے اور چی بے گئے بلو چی گو ماں پدنو واجہ ماجد سمدھے نیمگار واجہ لال بخش نیمگار ہوگی پرسے کی ریپورٹنگ یہ چیز دو باز بیتنا صافتے بارے باز بیتنی پسنل زندگی بھی تو مردم آستے نا کہ آئیے تہا چھے کنا چھو گواردی نو تی وقتا یہ مسئلہ و مسائل بیان تھی بلے ایک وقتی مردم وچی زندگی بھی مل لیتے اس چی ابید چھے مصروف کیا چھے گا اس چی ابید مصروف کیا تستا ہے کشے کے کمپیوٹر سرمانن دیں اب دے انٹرنیٹ اچھ کے استا ریسرچنگ بانتیاں یہ تو کچھے اچھ کے انفارمیشن انو پدا کمپیوٹر کے انٹرنیٹ کے دور ہیں انچو ترہ انفارمیشن کے انٹرنیٹ اس دریشی ترو اچھی رسیت ہیں ماں اکثر اگر فارق بھی ہیں کہ تو کتاب میں سٹیڈی کنے وانے اور سیاسی بنتی کتاب بنتی ہیں ماں کے اخبار بنتے ہیں تو آیاں نیم روتا کنی کے اچھی کے آرٹیکل بنتی آئے ہیں موانے دیکھے اچھی کے پتہ انٹرنیٹ ذریعہ اچھی کے منندے انفارمیشن دے رہے ہیں کنے اکا جود کنے ذہن فرش کن گے اسے چھی کنے ذہن فرش کن گے جو آنگ باز بھی درے پوکلی ادھر سے جس باز بھی تے نو آدم کبھن اٹھے تھی ذہن فرش بھی ہم میوزک میوزک اچھ کنے انہا میوزک میرا آوادی کن آرہ سی حقیقت ہے کہ پمیشی پچک کے میں فیلڈ انچین ہے کہ صحافت شعبہ تو امیچو نالج تو گرگ لوٹے سرپدی لوٹے تو امیچو سکبس کم ہے پمیش کا میں کوشش کرنے کہ میں اگر فارغ بھی ہیں تو کتاب میں ٹچ بھی کرنے انٹرنیٹ ٹچ بھی کرنے تاکہ میں نالج گیش اچھی گیش بھی بس تو اچھی نالج گیش بھی لیکن میں اچھی بھی نہ لوٹے تو کالر اس کے یونیس بلوچہ توربت اچھی کب جنگ لوٹے گیا سلام علیکم ہلو سلام علیکم وعلیکم السلام مرجن چھونے تو بس جوڑے واجہ تاؤ چھونے در جوڑے برابر ہے میں بہت سی میں نوارے مرچ تو میں ساتھی میں ہی اس طرح ایک ساتھی تو مرچ آرتا نینجن تکن دیوانا بلکل بشتا مرچ دیوانا آو مرچ نشتا کن تو نینجن تکن چھو دیوانا میں برا تھا سنگتا ہاں مربانی جا سلام ایک ایر لوٹے میں وعلیکم السلام جی ہو جا مہربانی ہو جا سلام جی ہو جا شکر ہو جا شکر ہو جا اللہ مہربانی ہو جا سر میں شبی پوچھتا گوان بر شما آت کر سٹوڈیو سر تو بھی اتنے کراچی اتنے ہو جا مہربانی ہو جاتے اللہ سلام مہربانی ہو جا تابدہ سلامت بھی ہو جا صحیح باز منت وار واسا یونس شما آچا توربتا چی کول کو مرو چی گیشتر کول میں نے توربتا چی پیدا کیا توربتی نشتگا نا مرو چی میں دیوانا توربتی نشتگا تو واسے باز اینی گپ واسے آنچو کے واجے مجس کو آئی وہ مصروفیتا بھی موتی لوٹا کے منی نالج تا آئی صاف ابھی چوشی مردم باز کم ملی کے کسانی واجے ملی تیشی اینا پانی دا چی مردم فائدہ رسی تی واجے شما بھی انچوشی نمہ ہمیں بڑا زندگی چھونا لائف میں وہ صحافت ویسے ہی چھونا فول ٹائم جابی نو آئی تو کا کہ مارا ہما دہی پانزے منٹ رسی تے ہما سنگتے کرا مردی میں کرنے دیں آنا الحمدللہ کسے پاکبار آنی اور ٹی وی آنی وجہ چھے میں ایک شرع رسپیکٹے میں معاشرہ میں سوسائٹی مارا ایک شرع نظریہ چاری تو آنی گو ہم میں نشست میں نن دنیا میں ایک استی ہوتی ہما علاقہ ہیں تو کا کہ نشتگاں ہوتی ایک سماجی حیثیت ہے ایک کستے ہیں کجاں وڑی کسے ایک جھکاوے ضرور رستے مرد میں نہیں ہوگا لوگاں کسے بازے میں وانچی وشت کے وہاں کہ بازے میں کسے مخلوقاتی چوک کسے اوشتگا رہیستگا پولیس والے ہر مجلس کو آئے گو مہتی چوک اوشتگا رہیستگا کہ میں سجا گاٹا ہوں میں وسبگا دیستگا انچکے نہیں کنچکے نہیں کنچکے نہیں تو میں کسے یہ کنچے لائی پھکو سگا ہے اوشتگا نہیں اوشتگا سو بس رکھا ہے میں چھوکا ہوں وہاں اس کو لوشت گا ماش نگر دی تو یہ خاطرہ باز ہے جوان ہے اب کا دیمہ مشتا تھا اچھا جوان ہے کہ ماشتا تھا یہ کسے صافی ہے یا پولیس ہے علاقے کسے میں ادارہ ہیں تو آنی کسے لائف ہمیں بڑا کسے گزیتے ہیں توربتی کب جا لیکن توربتی ہے چی کال بھی دا کہ محمد فراز چاہ توربتا چی کب جنگ لوٹ گیا اسلام علیکم ہلو اسلام علیکم بانک چاہ نشنے باز جڑی واجہ شما چونے کا وا
بانک بالکل خیر ہیں بانک منا اس یہ رال بچ کون یہ گما گا جن کی ہاں ضرور گا چال وجہ خیر سے جڑو جا لال بش قومی صاحب تو ماں محمد فراز گفا ہوتی ہے تو دور سے فاقیان تاریخ کو ارشاد اختر پلان ہے مام بش بار دو لتے پسنی اور مالا نام گے لتے گوادر نام گے بولے تو نور شاہ نور نام نہ گے آج رشد تو کہ وجہ بوچھو رشد آباد مانگوش کے کیا بلائیں صاحب کی ماں کیسے جیا بالکل ماں منہ مانگوشن کہ ماں یگ اپی واضح کو کہ ماں ہوتی کلے صافی تو کہ نابوترے مردوں منو مرچی کے استرے میں تربت تھا میں گوشت کہ سدے صافیہ میں مکرانہ گشتے رستم صحیح نہ بولا راجے کے بعد کال کرتے یاد دے کے واسطہ کہ اے وڑی ماں ہمیں چستو کہ مردوں ماں گا یا کے کسی نام گرگا پیا دے شما ضرور مارا بخشتا پرچا کہ آئین بھی ایک مزنی جو دے آئین بھی اے فیلڈ دے گما ہم گرنچا تو ضرور باش میں منت وار واجے کو رسی دے نام دیا تو آئین دا وقت مردوں میں یہ چیزیں زائنہ ہوئے گے ضرور ضرور برن پتا کائی اما گپے نمگا واجے گو کہ لوگ والے بس کم واج مل لیتے تو واجہ ماجے سمدھیں گو بھی انچو بیتے اللہ بھی پچے کے آج قومی صاحبہ میں گپر اچھتا ہے کہ فل ٹائم جاب بغیر چھ سواب چھ تو مردمانی زیادہ گیشش کی مصروفیات بنتے ہیں پتہ بلوچستان یا نو کے جاوارال کے چکے استاں کہ امک ساتا ایک چوشین ویلی بیتے ہیں امک ساتا ایک ویلی بیتے ہیں ویلی بوگا چھ پد زارین تو پتہ لوگا تو نشنا کنے پتہ کا ماں اگر لوگا رہے ہیں پتہ بھی ہمارے صاحبہ منشتے ہیں ماں لوٹیں کہ لوگ مردموں ٹائم پہ دیں گپ بھی بیتے ہیں آلے وال بھی بیتے ہیں دیکھے فیملی دیکھے مردم مستاں آئیں نہیں لوگا رہا بھی بیتے ہیں آلے وال بھی بیتے ہیں بولے چونکہ ہمیں مصروفیات نہیں وجہ چھ تو کا لوگا پتہ ایک ویلی بھی پتھر بازار رہا ہمیشہ کم از زیادہ نو بازار سب سے رچ کے بیل بیتے ہیں تو اب دم زیادہ بازار ہوتی ہے افیس اینڈ تو کا عمدہ ایکٹیویٹیز پتا کہ شپے ٹیم بھی تو شپا تو کائے پتا تو مردم جان دیں کم آرام کا پچھے کہ سب سر پتا تھی پی پتا تھی درستی کار رگشن کہ اما نکن انتی وہ آجا زی گورا کائے کنتی کائے گپا دی ما کاری تو محنت بیکا مردم نا اسی زندگی کو اما مائی کے حرکت کنتی حرکت مین کہ کار بیکن تھی چپر یکی جگہ نندک چی بلے بہرحال میں یہ جوستے تھا کہ اردو مصروفیت چی کائے چی نکن تھی چون واد دن تھی پر چی لوگ والے مزنی اکی بنی تھی کہ آئینہ کو واد دیکھ ڈوٹی تھی بلے واجے کو پر کالر ہی ہستے ایک گپ جنی باسے طریقی گپ جنے کی ڈوٹی گئی چا کوئٹے چی السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام چونے تو واجہ صاف پتا کال بیکر چیز بھی خوشی گی یا ترا میں مہمان پتا مائ کال بیکنگ گپ بیکا مجھ کے گپ پہ تھی واجہ لال بخشی نیم گا رہے تو واجہ بس صحیح جواب دار یہ واجہ ان چکے ماں بچاری ہر چیز میں چینرے دیم ربی بہ گئے اور میں ایسی اما کے بلوچ ٹیلنٹ دے ماں کائے گیا اما کے میں بلوچ گوشن دیا شائع رستاں چیچی ابھی دیکھے اس کا رستہ درو دے ماں پیدا کیا نا ارچ مرد میں ایک فیلڈ ہے وہ ہم گرنچ شو میں بھی شوق بیتا ہماری فیلڈ ہے وہ ہم گرنچ شو ہم گرنچ اگر تو یہ فیلڈ ہے مبیت تین تو کچھ ہم فیلڈ ہے وہ ہم گرنچ بیتے گیتا نہ ماں کس نے چھونا منی شوق ہمیں مچین بتا ماں برال منی ہی کس نے بتا ملازمت ہے منا شوق ہی نہ بتا منی پتا کس نے منا دوسرا رندہ بلکہ متعلقہ ناراض بتا ہے منا جتے گی ہم ماں گشتہ ماں ملازمت کس نے نہ کرنا منی ہمیں جد و جہد ہمیں کسی صحافتی ہمیں کسی سیاست یہ ڈولی چیزیں کسی منا شوق بتا کہ منی بکنا بلے تام ماں کسی ہمیں لکھت پڑھت ہے وجہ اچھی کسی اچھی کسی شعر لکھتا ہو شاعری ہم کتا ہو شاعری میں کسی شروع آتا کتا بلے پدا ماں کسی یلدہ تھا آبی دو سال اکم میں متاثر ہوئی شاعری کتا نہ آ زمانے شاعر کس تھی میں شرری شری شاعر کس سے بتگا من کس آ ٹائم بعد جی آر ملا چھ متاثر بتوں جی آر ملا جی آر ملا ہمارا زمانہ کس سے مائی چھ متاثر بتوں شاعری کتا اور رنگین شما گوشتا بھی نہ من شعر نہ بستا من یار ٹائم شعر پر مندرا ہوتی درتا چھ کو تھا اور ذہن بھی تازہ کو تھا ٹائم بعد کس مندرا بالکل کس یار میں جس نہ مزا کنا ولی کالر ہی راستے حسن رحمانی گپ جنگ لوٹ گئے ڈگری سندھ چھ السلام علیکم ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام سونے منی بانک گوار جوڑے گھر دے موز جوڑی میں واجے برات شما چونے تا
الحمدللہ جائیں جوڑے درد ہیں ماشاء میں جو سے وہ شیعہ و جوڑی ہے وہ ڈڈی ہے وہ سلامتی ہے جائیں نہ دوستیں اللہ شمارا جوڑ و ڈڈ و سلامت بکا میں یہ آئی کہ مہمان جو سے مرچی جو سے یہ وش نیوز ہے جو اسے بنجایا جو سے ہاتھ کگا مائشا دل جو جولا کیا کہ وشا کگا نے وشنا بے وجہ آمین جو وشنا بے یہ کہ میں قوم راجے جو سے یہ چلا ہو زیورا اللہ تعالیٰ ایشان جو اس سے جان سلامتی و تندرستی دے دیں کہ میں قومے اور راجے جو اس سے ہما زیرو چلہ باریکی وڑا چی جو اس سے کہ بچار انچو محنت کنا انچو جوا کشی کشا انچو تکلیف عذیت کشا کہ راجے جو اس سے ہما آڑو جنجالا جو اس سے قومے اور دیما جو اس سے کارکان چاہا میڈیا پرنٹ بھی چاہیا جو اس سے روتا کبھی بھی ایشانی ماں دیلے جولان کیا چی ایشانی جو اس سے ہما کارا نہیں جو محنت کر لیں اللہ ایشا عمر جان دینا کسی راجے جو سے باندھا تھا بھی وہ اترا ہو جائے اور اب ماں ایشا نہیں امبرا ہے جو سے راجے جیمری واسطہ جو سے وش نیور ان چو محنت اور جوت کن گئے میں دعا ایشا نہیں امبرا ہے انشاءاللہ یہ میں چینل میں زبان میں قوم میں راج بیمار ہوتے ہیں کسی ہے تو مارا جو سے مکہیں ماتانی اور عارت پتانی اور جو سن بزد مات گوار اور براتانی دعا میں امرائیں انشاءاللہ میں اس بار ہمیں چو دیمار اور ہمیں چو بوستر بسنا کہ جو سن یہ دیکھے قوم اور راج مارا یہ دو سال سوکا یہ چینل کے ملتا یہ چینل آج چینل نے سوکا آج کا وطر انچیں جاگہ ہی داتا کہ آج چینل وط حیرانہ کہ جو سن یہ دو سال سوکا یہ چو چطور ترقی کو انگر میں قوم نوکی جو سے آدھا بھی تھا میں قومے تو کہا اللہ تعالیٰ چاہے آج جانے کے بھی یا بچ کے بھی ہم نے کے دورے تو کہا ہم جو ٹیلنٹ رہا تھا اور نوکی جو سے ہمیں کڑے میں ان کا پیدا دے کہ جو سے کہ وش نیوزا میں قومہ یک انچے راہ پیش داشتا کہ آ راہ طرح بائدے میں بیائیں تاکہ جو سے ماں ہوتی ہی نیوز چینلہ ہمیں جو دیما دے رہے ہیں تاکہ مارا جو سے یک شرے وڑی عزت برسی ہر قوم اتہا تاکہ میں زبان جو سے دیمہ برو کوئی زبان دیمری ہوا تھا مارا قوم اور راج قومک کے ضرورت ہیں یہ پوچھتا کہ جو میں درات کر رہے ہیں دیمرہ میں نے بھی چاہے ہر کسی بھی آئی یعنی کوپکان اس طرح یہ بار نہیں یہ بار میں شمیں وطی سے رہنا ماں یہ بارہ ہمیں جو دیمہ برے انشاءاللہ میں زبان دیمہ روتے نا وقت کے قوم ہاں قوم مکی دنیا ہے کیونکہ ہمیں قوم طاقتور ہیں کامیاب ہے کہ آیاں نہیں پوچھتا جنے آدم آما کہ جو اس نے وانن دیا ہم آپ رہے ہیں اور دونی جو اس نے آما قوم مکی آئیہ ترقی کو تھا کہ آئیہ جو اس نے ٹیلنٹ بھی اس نے تعلیم بھی اس نے اور تعلیم میں امرائی ہے اس کے تعلیم نے تعلیم اگر منع سے بھائدے میں ہوتی علمہ ہوتی قومی نمیدہ درشان دے کرنا ہوتی قومہ امرائی دے کرنا صحیح بلکل راستے گپا کے شما زالبو لنی حوالے ہیں جتنا کہ زالبو لے بھی تعلیم یافتہ بیک ضروری پرسے کہ زالبو لے کہ وان اتنی قومی تہا کہ زالبو لوان دبین یہ ترقی کت کرتی پر الباز منت وار واجہ کے واجہ باز وششہ گپ جاتی یہ راستے گپا جتن تھی کہ مردوں میں ایک پورے ٹیم یہ محنت بیتی ہے کہ اگر میں چیزیں دیما کاری ایک پروگرام میں دیما کاری ایک چیزیں دیما کاری جب پوری ٹیم میں محنت بیتی چاہیے اج کار کنو کہ یکی کمی بیتے تو کار دیما نہ روتے چینل چلائیں نہ پروگرام چلائیں نہ تو آدھرستانی وطی الگ الگ مردمانی کردشتی استی پدر ہوئے واجہ ماجد سوادے نمگا کہ انچ کے مواجہ جس کو واجہ گو مارا شاعری چی کم باس شوق استے تو کدھی وطی وعدہ کتا تو واجہ چی چیزن نمگا شوق استے ہیں رحمانی جندہ شاعری چی شوق استے بلے چی کم آوات شاعری نکتا وچ کے گانا کی استا مطلب سوت استا چوما ایگو ہی داشتے گا بلے مطلب صافت پیڑا چی پیسر گتا صافت پیڑا چی پد نو مطلب کم کم ادھک ٹائم رسی تیں گوڑا مطلب گوش داری تیں بلے اکثر چو ٹائم نمیلی من جندہ چی شاعری نکتا منی جند زیادہ مانا لائکاں غلام حسن شواز ہے آئیے شمارا ان کے شاعری باز دوست بنتے اور گوشندہ تو ارچی مردمانی پسند کو چینج بھی بیان بیانتی نا بلے ایک ہوتی پسند دی بھی مردمانی جی اسی کے بلوچ راجتو کا انو اسی کے بعض شہر شہر گشندہ آستا بعضیاں یعنی کردی بعضیاں آستا کیا ہوتی زبانہ دیمروی وستہ ہوتی جوڑا کنگا کوششتہ کنگا آئین تو کا بعضیاں گشندہ آستا بلے منی جندہ را نورکان و عارب بلوچ کے شما آب آز دوست ہوں اب چی ہوتی پسند بیتے
کسانی کو شندہ بے بائیں مزنی کو شندہ بے تو مردم آئے نا لائک کرتے پسند کرتے پڑھ سکے آ بھی زبانیں اس تک مزنی جو دے کرنے گیا تو پتا جس کرنے واجہ لال بخش جس کرنے کے انچ کے ماں تئی ہوتی فیلڈ باوتا جس کو بازے کا پتہ لگتا انچ کے مطلب ہمیں شمار مگو کھو مگو انگا تک دیما بھی ہمیں فیلڈ ماں ہم گرنچ بیگ لوٹے ماں چھے دے میں پلین چھے شمی وسا کے اگر کدی شمی رستہ بیتی بلوچ راج اس سے چھے کنے تا تی زبان ہے وسا چکا جو ہوت کنے تا تاکہ میں زبان ہے بیوان انتے چھو اسکول انتا ہوں آنے بھی بیتی اور ار چھوکا سرپدی بھی بیتی ایک دوسری بھی بیتی ہوتی زبان ہے گما تاکہ آ میں وسا میں قوم وسا دے آئی دیم روی وسا جو ہوت بیتنا بیتی بالکل ماں ایک ہفتہ شروع میں جس کو منا چھونا پیغام کسی وطرہ دے گیا کہ ماں بلوچ راجا رہا ہوتی بلوچ مخلوق آ رہا ماں مشر یا پیغام میں گشے یا منی ہمیشہ ایسے سرپت میں ماں گشن کہ مان یا بشمول منی کس تھی کہ میں مکران تو کا یا تربات گوادار پنجگور پسچنی ارماڑا کہ میں ہمیں سنگت کے میں کارا ہاں ہمیں کس تھی شعبہ تو کا ہاں ماں ہمیں گشکن کہ میں ہر سنگتی ہر مخلوقی ہر بلوچی ہر وڑی ہوتی جد و جیدی کن گائیں آئی جد و جید ہوتی وڑا سر بچا شوں بھلے مارا کس تھی ہوتی جد و جید بلا ماں جو یہ فیلڈ ہے تو کا کس رہو گا ہاں معاش تو کا کس تھی اما جو کس تھی میں قومی حقوق ہیں آئی یار کسی پر تفنگے گر گائیں کسی پر بمبے گی کسی پر کجا ڈولا اخلاقی گی پر جلوس گی پر مظاہرے گی بھلے مارا کس تھی ہوتی کالما بلن تھے مارا رش و رہنمائی بکنا میں کیسے ہر جاگے کیسے ماں سلپ کو مارا دستہ بکنا بھلے میں کوشش ہمیشہ کہ ماں گوتی کالم زورا ہر چیز زور جت کنے میں در سنگھ سنگتا میں کیسے ہوں مردما شریش گبوتا کہ مارا کیسے وتی کلم آگو وتی کیمرہ آگو وتی کاغذ آگو مارا بلا ہر جوڑا ماں جد جد کت کنا آہن یہ آواز آ رہا کیسے بالائی سطح تک کجا تک کیسے روتے ماں انشاءاللہ بنے اور ماں جد جد ایسے آنی درسی جاگا کیسے ماں گناہ گونے آچائے کس تے ملازمت مسلب بھی آچائے حقوق و آزادی بھی ہر چھوڑی ہر قسم ماں آنی کیسے ممکن آنا کیسے گونے واجہ ماں جے سمجھ چیزی میسیج دے گی لوٹے چوشن آتی مراکشی تو کم بازیں میسیج عشقتا گولے چاروں کانا سرپدی رسیتا بلے من سر پیا والا جے سر پیو کا ایک وشک لوٹن کے چونکہ وش چینل چونکہ دیمات کا تو علما وش چینل بھی ہمیں چیزیں لوٹی کیا ہوتی چاروں کا ہوتے راجا چار گئے تو راجا ذمہ واری بھی کہ آ وش چینل وتی بھی سمجھتے اگر چینل تو وتی سمجھے اور اس سے یہ فائدہ بھی کہ اما کے ٹیم کے ہستے کہ ماں ٹیم کے مطلب سجیں اور کے کار کن گئے میں گیش اچ گیش حوصلہ افزائی بھی اگر یک مرد میں دے گئے سپورٹ کو تھے نہ کنتے صرف یک اخلاقی ایک سپورٹ بیتے ہی بیتے کہ اما کے دکاندار کے ہستے کہ اما یہ کے ہوٹل مالک کے ہستے آئیے کرا گا چوشے ٹی وی کے ہستے ہر وقت وش آن بھی کنتے ہیں وہ دیکھے وش ادھ کے آن بیتے تو اچ مرد میں کہ یہ دکاندار ہوتے ہیں کہ ہوٹلر ہوتے ہیں کہ دریا گا چوشے راجے پدری چیر ہوتے ہیں اب دیکھیے چینل گندیتے ہیں تو پتا ہوتی لوگ ہوتے ہیں بھی ہمیں چینل چاری بارے بلوستان بہت اچھے سرپدی دے بو گئے ہمیں سب ظالب اللہ نے بھی ہمیں سب ایک کیئر دے بت کرتے ہیں کہ مطلب اگر دے گئے سپورٹ کو تین نہ کناتے ہیں لوگ تو کنشت کا اب ہوتی اکلاک ہی ہم کے سپورٹ بھی مورل سپورٹ بھی اس سے تو بے کناتے ہیں سپوز آتی لوگ نشتگا دیکھا انڈین پروگرام چاہتا چار کا انڈین پروگرام بجاتے وشا چالو بھی کرنا وشے چالو کرنا چاہیے بات سرپدی رس دیا کسی کو زبان والا بھی یہ سرپدی بھی دمکانی اچھی جیڑا جنجیل سر پہ بھی اگر زال بول دیکھے کہ لوگ یہ رہو تھے آچارن تھے کہ اگر دیکھے چینل چالو ہستا بڑا پائے دے ہستے کہ کوشش بھی کرنا کہ وش چارن بات شہری میسج تھا میں دو مہمان نہیں کہ آیا نا میسج دات مارو میں چارو تھا نا بہت دو نشے میں منت وار کو دل چولا کی قیمتی بات ہے تمہارا بولے چاروں کا میں مراٹھی واد الاس بھی تن چکے ماتھی دو مہمان مگا پتران کو بازی سرپدی مارا داتے اور بس ایک دل بڈی رس مارا بھی کہ ماں اچھا بےچاری کے جاگ جاگے رو گیا کہ مردمانی توارا دیما کر گئے تو ماں بھی ایک آسانی جو دی بیکنی ماں زال بول دیما بیا چیز تو بعض شرنگ اپے تم شمارا مراغس چھو لگے تو فیڈ بیک اللہ ماں دیتا ایمیل آئی ڈی شمی اسکرین دیما ظاہر بہ گئے نیما ناتی ہوسٹ مرجانہ دیما بے دے رہا اللہ میں آ رہی